أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. حضور پاک صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن عصر اور مغرب کے درمیان ایک ایسا وقت آتا ہے جس وقت جو بھی دعا مانگی جائے قبول کی جاتی ہے. کیا تم میں سے کوئی جانتا ہے وہ کون سا وقت ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ وقت مغرب سے کچھ دیر پہلے کا ہے. اس طرح حدیث سے ثابت ہوا کہ جمعہ کے دن عصر اور مغرب کے درمیان جو کوئی بھی دل سے دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتے ہیں. مزید وظائف کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور کومنٹ سیکشن میں کومنٹ کریں. شکریہ.